वद्दुहा लैली इजा सजर, सुभान अल्लाह, आपका चेहरा वद्दुहा लैली इजा सजर बहुत जबरदस्त चमकता है, खूबसूरत हो गया। लेकिन आप जब वजू के लिए या आप बाहर निकले उठकर भी तो उजाला कम न हुआ, ऐसा का ऐसा ही क्यों रहा? तो नबी फरमाते हैं कि जो उजाला मुझ में था अल्लाह ने तुझे उजाला नाम दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, चेहरा आपका भी रोशन कर दिया। सुभान अल्लाह। भाई अबू बकर सिद्दीक तुम्हें ये चीज कैसे मिली? क्या अब नबी करीम ने तुम्हें कुछ इल्म दिया था, या नबी करीम ने तुम्हारे लिए दुआ करी थी, या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके चेहरे पे हाथ फिराया था? तो फरमाते नहीं, उस वक्त नबी आराम से मेरे गोद में सो रहे थे, ना नबी ने मेरे हक में उस वक्त दुआ करी, ना नबी ने मेरे चेहरे अनवर पे हाथ फिराया। बस इतना था कि मैं नबी को तक रहा था, और तकने तकने में अल्लाह ताला ने मेरे चेहरे अनवर पे साथ दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक नबी की हेल्प, एक नबी की हेल्प करी। भाई नबी को उठा के लाए अबू बकर सिद्दीक, भाई नबी को अबू बकर सिद्दीक उठा के लाए। अल्लाह ने फरमाया तू नहीं उठा सकता अबू बकर सिद्दीक, नबूवत का बोझ दुनिया में कोई नहीं उठा सकता। क्यों नहीं उठा सकता? कुरान फिर आके बोलता है कि हमने जिस वक्त मक्का को जीता, मक्का को जीतने के बाद अली शेर खुदा को फरमाया, अली शेर खुदा आओ ये बूतों को तोड़ दो, मक्के में से सब निकाल दो। तो अली ने फरमाया ए नबी करीम मैं खड़े हो जाता हूँ, आप मेरे कंधों में पैर रख दो और आप चढ़ जाओ। तो आप फरमाते अली शेर खुदा दुनिया में कोई ऐसी ताकत नहीं जो नबी का बोझ उठा सकता। नबी का बोझ कोई उठा सकता, और नबी सबका बोझ उठा सकता है। नबी का मतलब नबी सबका बोझ उठा, क्यों? नबी सफीना है। अरबी में सफीना का मतलब होता है बोझ उठाने वाला, वो बोझ उठा सकता है, लेकिन उनका बोझ कोई उठा सकता। तो यहाँ बोझ उठाने से अली को मना कर दिया, यहाँ अली को मना करते हैं, और यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकर सिद्दीक के पीठ पे बैठते हैं। यहाँ अबू बकर सिद्दीक, तो क्या अबू बकर सिद्दीक नबूवत का बोझ उठा सकते थे? बात करिए, क्या करिए, क्या नबूवत का बोझ उठा सकते थे? नहीं। जब अली शेर खुदा, दुनिया में सबसे ज्यादा ताकत अली पास है, जब अली शेर खुदा बोझ नहीं उठा सकते तो अबू बकर सिद्दीक कैसे उठा सकते? अली शेर खुदा का जवान यंग थे, वो नहीं उठा सकते, और ये तो उम्र के मुताबिक थे। सही है, कैसे उठा सकते थे बोझ? तो यहाँ बोझ उठाया अबू बकर सिद्दीक ने। तो बोझ अबू बकर सिद्दीक ने उठाया खरी था आप नबी करीम का, कि मैं नबी तुम्हारे बिठाता हूँ, लेकिन नबी का वजन, नबी की नबूवत को वो संभालने के लिए अल्लाह उसके फरिश्ते मौजूद होगा। फरमाया इनकी पीठ पे नबी बैठ जाओ, इसलिए कि ये तुम्हारा आशिक है, और जो तुम्हारा आशिक होता है उसका अल्लाह कभी दिल नहीं तोड़ता है। उसने नबी तुमसे ये नहीं मांगा कि तुम भूखे हो मैं भी भूखा हूँ, तुम प्यासे हो मैं भी प्यासा हूँ, मुझे रेत गर्म लगती है तुम्हें भी गर्म लगती होगी। उसने सोचा मुझे गर्म लगे तो लगे, मुझे भूख लगे तो लगे, मैं प्यासा रहूं तो रहूं, मेरा आका प्यासा ना रहे। जब एक सहाबी तुमसे इतनी मोहब्बत जता सकता है तो मैं तो रब हूं, तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूं। तो रब ने ताकत अता फरमाई अबू बकर सिद्दीक को, और अबू बकर सिद्दीक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गारे हीरा तक ले गए। जब गारे हीरा पे ले जाते हैं तो वहां सस्पेंस खुलता है कि हम तो दो है, दुश्मन मार देंगे। तो नबी फरमाते ये अबू बकर सिद्दीक हम दो नहीं, हम यहाँ दो नहीं है, तो क्या अल्लाह हमारे साथ है। सुभान अल्लाह, क्या फरमाया यहाँ पे? अल्लाह हमारे साथ में है। ये अल्लाह के रसूल अल्लाह तो काबे में भी था, बात क्या सही, अल्लाह काबे में भी है, और जो जो कलमा पढ़ते हैं वो साहबा छोड़कर उनके पास भी है, इधर भी है। ए अबू बकर सिद्दीक बरहक अल्लाह कुल्ले सेन कदीर है, उन साहबा को देखता होगा, जानता होगा, दुनिया के खोने को देखता होगा, लेकिन अल्लाह का खुद वादा है कि जहाँ मेरा मोहम्मद होता है मैं भी वही मौजूद हूँ। तो आज हम दो साथ में नहीं, ये तेरा उठाना तेरा नहीं था, ये तो अल्लाह तबारक व तआला का था। ये तेरे दूध लाना तेरा नहीं था, ये अल्लाह तबारक व तआला का था। ये गारे हीरा को साफ करना तेरा नहीं था, ये अल्लाह तबारक व तआला का था। कि एक जनावर हटा नहीं
भी मौजूद है, अल्लाह का रसूल भी मौजूद है। जिसकी इब्तिदा के अंदर, जिसकी मोहब्बत के अंदर अल्लाह के साथ उसका रफीक हिजरत करता है। एक साहबा फरमाते हैं, नबी तुम्हें इकला नहीं जाने दूंगा मैं। काबे वाले भगाते तो भागना दे, मैं तुम्हारे साथ आऊंगा। मेरा खानदान छूटता है तो छूट गया, मेरी औरत बच्चे मुझे छोड़ते तो छोड़ दे, लेकिन मैं आपका साथ नहीं छोड़ूंगा। तो यहाँ बताता है इल्म इरफान कि जब एक साहबा नबी का साथ छोड़ने से इनकार कर सकता तो रब कैसे छोड़ सकता है? तो रब उस सहाबा को कैसे छोड़ सकता है? नहीं। तो सहाबा इकराम के साथ में रहा, वक्त नमाज आती रही, नमाज के दौरान दिन निकल गया, पूरे 5 वक्त की नमाज पूरी हुई। नमाज पूरी होने के बाद मेरा नबी अदल वाला है। क्या लिखा है कुरान में? जालिकल किताबो। जालिकल किताबों का मायना होता है अदल वाली किताब को अता करने वाला। अदल का मतलब होता है तुम्हारे लिए रहमत और बरकत है। तो आपने फरमाया अबू बकर सिद्दीक, जब तुम मुझसे मोहब्बत इतनी जताते हो तो मैं आका मौला हूँ। जब दिन में तुमने मुझको कुछ पल आराम करने दिया तब बारी आका की नहीं, आका के आशिक की है। एक नबी के गोद में सोना, नबी के एक सहाबा की गोद में सोना सहाबा है ही, लेकिन नबी की गोद में सोना वो कितना बड़ा होगा कि नबी ने फिर अपने पैर को रियाल बनाया। क्या बनाया? रियाल बना दिया, रियाल की तरह बनाया और फरमाया, ए मेरे रफीक, अब तेरी बारी तो सो जाए। नबी अदल वाला है, कभी अपने बारे में नहीं सोचता, कुछ वक्त तू सो ले, कुछ वक्त मैं सो लूं। इस तरह रात का आधा वक्त हुआ, आप सोते रहे, आप सोते रहे, रात का आधे वक्त सोते रहे, रात का आधा वक्त हुआ, अबू बकर सिद्दीक की आंख खुली। ना आप लोगों को मालूम था कि रात को नबी इबादत करते थे। आपने गिरी, आपने ताजुद वगैरह जो भी बोला जाए, आपने जो भी नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद सुबह होता हुई, सुबह होता होने के बाद घोड़ों के टापों की आवाज आई। क्या की आवाज आती है? घोड़ों के टापों की आवाज आती है। तो अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं, नबी करीम, लगता दुश्मन हमारे इंतजार में है, ये हमारे करीब आ रहा है। तो वो अपने मुस्कुरा और फरमाया, अबू बकर सिद्दीक, अभी कोई आपको सिखवा मिला है या जंग करने पड़ने पड़ेगी या इनसे लड़ना पड़ेगा? बोले नहीं अल्लाह के रसूल, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि जब से आपने कह दिया अल्लाह हमारे साथ है, उस वक्त मुझसे फिक्र ही सब निकल गई। जब पूरी कायनात बनकर भी अगर तलवार लेके आप पे दौड़ती है तो पूरी कायनात एक तरफ होगी, आपका और मेरा रब एक तरफ होगा। ईमान हो गया। आप बैठे रहे, गार में बैठे रहे। जिस मकड़ी ने अपना जाला बुना था, नबी की खुशबू धड़कन देखकर, उनकी आवाज सुनकर मकड़ी ने अपना जाला तोड़ दिया था। जो कबूतरों ने अपनी जगह छोड़ दी थी, वो कबूतर वहीं के वहीं अंडे पे बैठ गए वापिस। टापू की वजह मकड़ी ने अपना जाला फिर से बना दिया, वो जगह ऐसी की ऐसी हो गई। तो उन वक्त मक्का वालों की अकल सलीम पूरे खानदान यहूदा ने की, जाके देखती है कि गार के अंदर छुपा हुआ तो नहीं है कोई। जब गार में जाने की कोशिश करती है तो जाल से भरा हुआ गार, बकरी के जाले से भरा हुआ, और कबूतर ऐसे ऐसे बैठे हुए अंडे खुले रखकर, जबकि अंडे पे कबूतर बैठे रहता है, सही बात है, लेकिन कबूतरों ने अंडे अपने छोड़ दिए, दूर बैठ गए। तो उनकी अकलों से अल्लाह ताला ने फरमाया कि उन लोगों ने देखा कि अंडे भी ऐसे मौजूद है, कबूतर भी मौजूद है और मकड़ी का जाल भी ऐसे मौजूद है। अगर कोई बंदा इस गार में जाता तो कबूतर सबसे पहले उड़ते, और ये उड़ते तो मकड़ी के जाल भी टूट जाए। लेकिन मकड़ी का जाल भी ऐसा है और कबूतर भी ऐसा है। शायद यहाँ ना कोई अल्लाह का रसूल है ना उनका कोई साथी है। वो लोग वहां पे से रुखसत हो गए। क्या हो गए? रुखसत हो गए। तो पूछे उस मकड़ी से, ए मकड़ी बता तुझसे क्या निस्बत है? एक कबूतरों तुमसे क्या निस्बत थी मोहम्मद की? तुमको तो जन्नत के अंदर आने का भी हुक्म नहीं है, ना जन्नत में डालने का भी हुक्म नहीं है, ना मकड़ी तू जन्नत में जाएगी ना मकड़ी तू जन्नत में जाने वाली है। क्योंकि जितनी भी मखलूकात है आदम को छोड़कर सबको अल्लाह क़यामत दिन मिटा देगा हवा की तरह। सब जानवर मिट जाएंगे, पता भी नहीं चला कौन सा जानवर था हमारे पास, सब जानवर दुनिया के मिट जाएंगे। तो जानवर को पूछते हैं तो इल्म इरफान से बताता है जानवर, क्या बताता है? इल्म इरफान से कि भाई मैं मकड़ी खरी थी, मैं कबूतर खड़ा था, मेरा कबूतर होना
میرے مکڑی ہونا، مجھے زندگی ملنا، اور سب سے بڑی مرتبہ یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں مخلوقات گنانا۔ پہلے بھی مکڑیاں بہت ساری تھی، کبوتر بہت سارے تھے، لیکن ان کا مخلوق ہونا کچھ اور تھا، اور ہم امت محمدیہ میں مخلوق کچھ اور ہے۔ ہم امت محمدیہ مخلوقات ہے، یہ نہیں جانتے جو بشر ہونے کے بعد انسان کہ محمد کیا چیز ہے، محمد کیا ہے۔ یہ تو پوچھے جناب سے کیا ہے تو فرماتے یہی تو وہ ہے جس کے خاطر اللہ نے ہم کو مخلوق بنایا ہے۔ کسی کو کوئی جناب کا نام دیا تو کسی کو مکڑی کا نام دیا تھا، کسی کو کبوتر کا نام دیا، لیکن ہر کوئی اس سے کرتا رہا۔ نبی سے غار ہیرا کے اندر دوسرا دن گزرا، آپ نے دوسرے دن بھی جب رات کا وقت ابو بکر صدیق کا دیکھا، پھر آپ نے آپ کو سلایا صبح کی نماز کے بعد، آپ سو گئے، پھر کچھ دیر کے بعد زور میں اٹھے، زور کی نماز پڑھ کے بعد پھر نبی نے سویا۔ اس طرح لگاتار کم و بیش 3 دن تک، کتنے دن تک؟ 3 دن تک آپ 34 یا 14,000 کلومیٹر پہاڑ کے اوپر اب 3 دن تک رہے۔ 3 دن رہنے کے بعد جب سرکار باہر نکلتے ہیں، سرکار جب باہر نکلتے ہیں تو باہر نکلنے کے بعد صحابہ کی تعداد بڑھ جاتی ہے۔ کیا ہوتی ہے؟ صحابہ کی تعداد۔ جبکہ سرکار فرماتے ہیں میں صحابہ تو 6 یا 7 چھوڑ گیا تھا، یہ صحابہ کی تعداد اتنی بڑھ کیسے گئی؟ تو فرماتے ہیں کہ آپ کا تشریف لانا ادھر تھا، لوگوں نے پوچھا بھائی محمد کہاں گیا، محمد کدھر گیا اور محمد کیسا ہے؟ تو فرمایا بھائی ان لوگوں نے اس سے ایسی سی صلاح کری تو اس نے اس پہ ایگریمنٹ کر کے صحیح کر کے اپنی جگہ چھوڑ دی۔ اب وہ مکہ سے شہر باہر میں رہتا ہے، کہاں رہتا ہے؟ مکہ کے شہر کے باہر میں رہتا ہے۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قسم ہے مجھ کو میرے محبوب شہر مکہ کی جس جگہ سے تجھ کو نکالنے کی انہوں نے کوشش کری ہے، جس مکہ سے تجھ کو نکالنے کی کوشش کری ہے، اگر تو چاہتا تو کوئی نہیں نکال سکتا تھا، لیکن تیری رحمانیت کے حساب سے، میری دی ہوئی رحمانیت کے حساب سے تو نے ان پہ رحم کرا، ورنہ تو ہاتھ اٹھا لیتا میں ان کو سب کو غارت کر دیتا۔ جس طرح موسیٰ کی قوم پہ میں نے غارت کیا، لوط کی قوم پہ غارت کیا، نوح کی قوم پہ غارت کیا، ابراہیم علیہ السلام کے ٹائم پہ کیا، کم و بیش 200 سے 500 نبی کے آس پاس ان کی امت کو اللہ نے برباد کر دیا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے کہ دنیا ان کو ایجا پہنچاتی رہی، لیکن وہ فرماتے کہ نہیں آج نہیں تو کل یہ ایمان لے آئیں گے، یہ جان جائیں گے ان کا محمد کیا ہے، یہ جان جائیں گے محمد کیا ہے۔ اب وہ جاننے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ محمد کو تو محمد بنا کے ہی رکھا، لیکن محمد کے عاشق کو خوبصورت بنا دیا، جس کو کہتے ہیں ابوبکر صدیق۔ جب سیدنا ابوبکر صدیق علیہ السلام غار ہیرا سے نیچے اترتے ہیں، نیچے اترنے کے بعد باہر نکلتے ہیں، دیکھتے ہیں تو مکہ کا ایک بہت بڑا گروہ ہوتا ہے، اسی شہر مکہ کا۔ اللہ قسم کھاتا ہے قسم ہے مجھ کو شہر مکہ کی محمد جس جگہ پر آپ کے قدم ہو رہا ہے، یہ معنی دوسرا میں نے کیا، قسم ہے مجھ کو اس شہر مکہ کی جس کے اوپر آپ کے قدم ہو رہا ہے کہ اگر کاش ان لوگوں نے تکلیف پہنچائی اور تم نے اپنی رحمانیت بتا کر باہر نکل گئے، اگر میرا نبی وہ ہاتھ اٹھا کر کہہ دیتا اللہ اس جگہ کو غارت کر دے تو مکہ ہونے کے بعد بھی زمین میں گھس جاتا، مکہ ہونے کے بعد بھی زمین میں گھس جاتا۔ تو اللہ کی جو نشانی تھی وہ نشانی بھی برقرار ہے، تو محمد مصطفیٰ کی رحمت ہے، محمد مصطفیٰ کی رحمت ہے۔ جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ابوبکر صدیق علیہ السلام سے جب تینوں نکلتے ہیں تو گروہ آتا ہے، وہاں سے ایک گروہ آتا ہے، وہ گروہ دیکھتا ہے تو یہ سوچتا ہے ان میں سے محمد کون ہے، ان میں سے محمد کون ہے، کیونکہ دونوں کی عمر سب کی لگتی تھی، ہائٹ بوڈی میں سب سب کے، کلر میں فرق تھا، لیکن غار سکینہ کے اندر نبی کے چہرے کو تکتے رہے، پوچھا کچھ پڑھا تھا، ابوبکر صدیق کچھ پڑھا تھا، کچھ نہیں پڑھا، تو کیا کرا، صرف انور محمد کو دیکھا، چہرے کو دیکھتا رہا، اور دیکھتے دیکھتے اللہ نے نازا نے مجھ میں کیا نہ کیا۔ جب وہاں جا کے پتہ چلتا ہے
تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ دیکھتے ہیں، دونوں سے وہ نہ ٹھیک آگے بات کرتے ہیں نہ چیز کرتے ہیں کہ ہم محمد بولے تو کس کو بولے. جب ابو بکر صدیق کو پتا چلتا ہے کہ شاید یہ لوگ ایمان کے خاطر ہیں، اگر لڑنا چاہتے ہوتے تو ڈائریکٹ حملہ کر دیتے، لیکن حملہ انہوں نے کیا نہیں ہے، تو یہ کچھ گفتگو کرنا چاہتے ہیں. تو آپ نے اپنے لباس کو اتارا. کیا اتارا؟ اپنا لباس. ماں مادہ پھٹ چکا تھا، بچہ کیا تھا وہ آپ کے پاس؟ کچھ نہیں. آپ نے اپنا لباس اتارا. لباس اتارنے کے بعد آپ نے آدھا زبا آپ کے کھندے پہ رکھا، نہ آدھا یوں کر کے اڑا کر رکھا، اور فرمائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نیچے بیٹھیے تو انہیں پتا چل جائے کہ آقا کون ہے، غلام کون ہے. تو بتایا دنیا والوں کو کہ یہ محمد مصطفیٰ آقا ہے جو میرے سایہ کے اندر میں ان کو بٹھا کے رکھا، جبکہ نبی پہ سورج کا کرن نہیں پڑ رہی تھی. پھر بولتا ہوں صرف بتانے کے لیے انہوں نے اپنا جبہ رکھا. نبی کریم وہاں بیٹھے، ان سے مدبلا ہوا، اور مدبلا کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں پر آپ کے پاس کم و بیش 26 صحابہ پیدا ہوئے. کتنے؟ 26 صحابہ آپ کے پاس پیدا ہوئے. 26 کے بعد آپ کے پاس پہلے 7-8 موجود تھے، ملا کر آپ کے پاس 33 صحابہ موجود ہو گئے. کتنے موجود ہو گئے؟ 33 صاحب موجود ہو گئے. تو آپ نے فرمایا ہم نے ابو بکر صدیق کو پہلے بھی دیکھا ہے، لیکن ایسا رنگ اور روپ نہیں دیکھا. تو یہ رنگ اور روپ کیسا آیا؟ تو فرمایا محمد کی محبت سے آیا ہے. کس کی؟ محمد کی محبت سے آیا ہے. بولے کیسا آیا ہے؟ تو اللہ کے رسول سے تو ہم بھی محبت کرتے ہیں. ارے تمہارا محبت کرنا کچھ اور تھا، میرا محبت کرنا کچھ اور ہے. تم نے محبت کری دل اور جان سے، اور میں نے کری اپنی آنکھ اور نفس اور روح سے. دل کو بھی الگ کرتا ہے نفس، روحانی چیز روح جس کو بولتے ہیں وہ الگ کر دیتا ہے. کیوں روح الگ کر دیتی ہے؟ کہ روح سے محبت جو بندہ کرتا ہے قسم جل جلال کی وہ خدا کا چہرہ ضرور دیکھتا ہے، مرنے کے پہلے دیکھتا ہے. روح کی کبھی نہیں ہو سکتی جب تک وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا چہرہ نہیں دیکھے. بس بات اتنی ہے کہ چہرہ انور دیکھنے کی جب بات آتی ہے تو خدا خود یہ نہیں کہتا کہ میں خدا ہوں، خدا یہ کہتا ہے کہ محمد کو دیکھ وہ خدا ہے. خدا کو دیکھے بغیر روح قبض نہیں ہو سکتی. آسی کے رسول ہونا چاہیے، لیکن خدا اس کے روح قبض یہ نہیں کہتا خدا کہ میں خدا ہوں. خدا خود کہتا ہے کہ جب تیرا نور دیکھ محمد خود خدا ہے. خدا کا مطلب ہوتا ہے اپنی مرضی چلانے والا. کیا ہوتا ہے؟ اپنی مرضی چلانے. اپنی مرضی چلانے والے کا مطلب ہوتا ہے خدا. کیا ہوتا ہے؟ خدا. اپنی مرضی چلانے والے کا مطلب خدا. خدا سمجھ ماری نا. اپنی جو مرضی پڑے وہ چلے اور وہی حق ہو جائے تو اس کو کہتے ہیں خدا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ تماموں کا خدا میں، 1,23,999 نبیوں کا خدا میں، اس کی مخلوق کا سب کا خدا میں نے کہا. ایسا اسماعیل نے کرا، نوح نے کرا، آدم نے کرا اور عیسیٰ نے کہا. عیسیٰ نے کیا اور کرا. لیکن جب نام محمد کا آتا ہے تو فرماتا ہے کہ میں کچھ نہیں کرتا، اب جو بھی کہتا ہے کرتا ہے محمد کہتا ہے، اور جو بھی کرے گا کہے گا محمد کہے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک امتی خود خدارا ہوتی ہے. امتی خود خدارا ہوتی ہے اس کے لیے کہ اس کا نبی ایک خود خدا ہے، اس کی مرضی چلانے والا ہے. اور جہاں اس نبی کی مرضی چلتی ہے وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے تمام جروب میں بھیگے ہوتے ہیں. 33 صحابہ کے لیے دعا کرتے ہیں. غار سکینہ کے بعد 33 مکہ معجزہ کے اندر جاتے ہیں اور مکہ معجزہ کے اندر جا کے عبادت گزار کرتے ہیں. کہنے کا مطلب 40 نہیں تھا، میرے کو بہت سارے کا بیان لے جانا ہے ٹائم کا. میں تھوڑا سا کہ نبی کریم جان محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو انسان اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، نبی سے محبت جس نے کر لی تو اللہ اس سے محبت کرتا ہے. اس سے اللہ کو معلوم پڑنے کی ضرورت نہیں کہ اللہ تم مجھ سے محبت کرتا ہے. میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، اس کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں. صحیح کیا ہے اس کو کہنے کی ضرورت. اور قرآن پاک کی کئی حدیثوں کے اندر ہے
اللہ فرماتا ہے تم میرے خاطر کرو، میرے خاطر کرو، میرے خاطر کرو کوئی بھی کام، لیکن فرماتا ہے محبت جب آتی ہے تو میرے محمد سے کرو۔ تم نے میرے محمد سے محبت کر لی تو میرے محبت کا انتظار مت کرو، کیونکہ اب میں تم سے محبت کرنے والا ہوں۔ اللہ خود ان سے محبت کرتا ہے جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں۔ کسی اللہ والے کی طاقت نہیں کہ ایک ولایت کا بوجھ اٹھا لے۔ ایک ولی پہ کوئی ولی کھڑا کر دیا جائے تو بہت بھاری پڑتا ہے۔ تو وہاں نبی کا وزن ایک صحابہ کیسے اٹھا سکتے ہیں، لیکن وہاں رضائے قدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ نہیں فرماتا کہ میرے نبی پہ کوئی یہ بولے کہ غار ہیرا میں جا رہا تھا اس وقت نبی کو میں نے اٹھایا، میرے نبی کو بھوک پیاس لگی تھی تو پانی بھرنے کے لیے میں پہاڑ سے اترا چڑھا، یہ نہ بولے۔ ارے تو چڑھا اترا تو یہ بھی دیکھ کہ اللہ نے تجھ میں کتنی رحمتی کی نبی کا بوجھ بھی اٹھایا اور تجھے علم سکینہ بھی عطا کرا، چہرہ انور کی طرح بدل دیا۔ اللہ نے وہیں اس کا بدلہ عطا فرمایا۔ جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا چاہتا ہے اس کا بدلہ اللہ سب سے پہلے دنیا میں دیتا ہے۔ کیا کرتا ہے؟ اور عمل علم جو تم میں کرتے ہیں، عبادت ہے، بندگی، نماز، خیرات، زکات وغیرہ وغیرہ، اس کا بدلہ اللہ فرماتا ہے قبر میں اور قیامت میں دوں گا۔ عمل کا، علم کا بدلہ، روزہ، نماز، زکات، فطرت وغیرہ وغیرہ جو بھی، اس کا بدلہ اللہ فرماتا ہے اعمال نامے میں لکھا جائے گا، قبروں میں کام آئے گا، قیامت کے دن کام آئے گا۔ لیکن فرماتا ہے نبی سے محبت کر لی یقیناً دنیا میں بھی کام آئے گا اور تینوں جگہ کام آئے گا۔ نبی کی محبت وہ ہے جو دنیا میں کامیاب کرتی ہے۔ تو دنیا میں جو بندہ کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کو قبر سے کوئی سیکوا گلا نہیں دیتا، کوئی تکلیف نہیں ہے، آخرت کے اندر بھی کوئی تکلیف نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کہ قبر جب دنیا میں نبی کا صلہ اس کو ملنا چالو ہو جاتا ہے، دین محمد کو پھیلانا چالو کر دیتا ہے اور نبی اس سے جب دین پھیلاتے وہ خوش ہو جاتے ہیں تو قبر میں جا ہی نبی فرماتے ہیں یہ فرشتے سے سوال جواب مت کرنا، میں جانتا ہوں کہ یہ میرا دین پھیلاتا تھا، میرا دین پھیلاتا تھا، اور جو دین پھیلاتا ہے اس کے لیے سوال جواب نہیں ہوتے ہیں۔ اور جب عرش میدان آتا ہے تو فرماتے ہیں لوگوں 500 سال پہلے جنت میں وہ بندے جائیں گے جو میرا دین پھیلاتے تھے، چاہے وہ عورتوں میں تھی یا آدمیوں میں تھے یا بچہ تھا یا بوڑھا تھا، وہ 500 سال پہلے جنت میں جائے گا اور میری کملی کے نیچے ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کملی کے نیچے ہوگا۔ کب؟ جب دین مصطفیٰ پھیلایا جائے۔ جتنا تم کو میرے کو آتا ہو ہم گھر میں بیان کریں، باہر بیان کریں، ایک دوسرے کو بتائیں۔ جو دین پھیلانا سیکھ جاتا ہے وہ یقیناً دنیا کے تمام سوالوں سے بچ جاتا ہے اور اس کے اعمال نامے کو، پورے اعمال نامے کو بجھا دیا جاتا ہے، اچھائی اور برائی سب بجھا دی جاتی ہے، اس اعمال نامے کو ایک اکشر میں بدل دیا جاتا ہے۔ حب علی بول، کیا بول دیا جاتا ہے؟ حب علی لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ حب علی ہے جو دین علی کو پھیلانے کا حکم دیا تھا، آج وہ کام نبی کریم کی امت کر رہی ہے۔ جو بندہ بندی دین پھیلاتا ہے اس کے اعمال نامے کا نام حب علی ہو جاتا ہے، اس کے گناہوں کو اللہ نیکیوں میں بدل دیتا ہے اور نیکیوں کو نور میں بدل دیتا ہے۔ جب نور والا ہو جاتا ہے تو محمد مصطفیٰ کے جھنڈے کے نیچے ہوتا ہے، اپنے پیر و مرشد کے جھنڈے کے نیچے ہے اور جنت کے تمام دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں۔ اور جنم پہ جب پل ستار سے گزرنے کی کوشش کرتا ہے تو پل ستار کی آگ 45 کلو ادھر ہوگی میٹر، جنم کی آگ زمین سے 45 کلو ادھر ہوگی، یعنی مان لو 10 مالے سے ادھر، اتنی آگ ادھر ہوگی۔ لیکن جب دین پھیلانے والا، حق پہ چلنے والا جب پل ستار سے جب گزرنے کی کوشش کرتا ہے وہ آگ اس طرح بجھ جاتی ہے جیسے پلک جھپکتی ہے، وہ آگ بجھ جاتی ہے اور آگ فریاد کرتی ہے اے الہی پروردگار اس بندے کو کہ پل ستار سے جلدی گزر جائے، ایسا نہ ہو کہ مجھ کو بھی ٹھنڈ میں رہنا پڑے، سرد ہو جائے گی، گرم نہ رہے گی۔ تو پل ستار سے وہ بندے کو اللہ کیسا گزارتا ہے، پلک جھپکتی ہے نہ پار کر پلک جھپکتے پار کر بیٹھتا ہے۔ بھائی کب کر بیٹھے گا؟ جب ابو بکر صدیق جیسی محبت لے کر آئے گا، ابو بکر صدیق جیسی محبت لائے گا، مولا علی مشکل خدا کریم کے بتائے دین میں چلے گا، اپنے پیر و مرشد شیخ کے بتائے راستے میں چلتا بندہ، جب
गुनाहों को बंद कर देता है। भाई गुने बंद करता, हाँ ये मुनकिर और निकिर है, ये निकिर को आराम मिल जाता है। क्या होता है? आराम मिल जाता है। ये मुनकिर को आराम मिल जाता है। क्यों? कि जब बंदा दीन फैलाना चालू करता है और नबी का गुलाम बनने की कोशिश करता है, दीन के करीब हो जाता है, तो अल्लाह फरमाता है ए दुनिया वाले फरिश्तों जाओ इसके आसपास कोई गुनहगार को और गुने को मंडलाने मत देना। उसके गुने नहीं रुक जाते हैं, गुनहगारों को आना ही बंद करवा देता है। सिर्फ वहाँ मुनकिर होता है, नेकी नेकी लिखता रहता है, गुनहगार के गुने मिटा दिए जाते हैं। सिर्फ वो दीन के खातिर निकले। सरकार सल्लम की शान है, ये अबू बकर सिद्दीक का इश्क है। बस मैं ही चाहता हूँ कि अल्लाह से तुम्हारे पास जो भी दिया करा है वो आगे फैलाओ। कुछ नहीं होता, कोई हमारा मुरीद भाई आज नहीं आ सका है, वो तुम्हारे घर आता, तुम उसको मिलते हो तो उसको बताओ कि भाई जुमा के तुम नहीं आ सके, हमने ये चीज सुनी है, आप तक पहुँचाओ, एक दूसरे के पहुँचाओ। कोई हमारा पड़ोसी अच्छा भला है या बुरा है, उसके पास जाके बैठो, सगा समझे जाके बैठो। जब हम दुनिया की फालतू बात कर सकते हैं तो क्यों ना अल्लाह उसके रसूल की 1 कलाक नहीं 10 मिनट बात करें। हो सकता है तुम्हारी 10 मिनट अल्लाह को पसंद आ जाए, आज वो 10 मिनट का लिखान करते करते अल्लाह तुम्हारे 1-1.5 कलाक तक पहुंचा दे। सुभान अल्लाह, वो तो जल्द जलाल है।